أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. محرم الحرام کی شروعات ہو چکی ہے اور آج یکم محرم 1445 ہجری کربلا مقدسہ میں پہلی تاریخ کی شب ہے. عزاداران حضرت سید الابرار امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری دنیا میں اہتمام کیا ہوگا. کوئی اگر کال کرنا چاہے اس مقدس مناسبت کے عنوان سے حاضر خدمت ہے, در اہل بیت پہ بیٹھے ہیں, اور کال کرے اور اپنی سلام کو مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کرے. دنیا بھر میں جہاں کہیں پر بھی محبین اہل البیت علیہ السلام رہتے ہیں, یہ ایام ان کے لیے خاص ہے. لہذا آپ بھی اپنے سلام کو آج کی رات پیش کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. آپ کی آواز یکم محرم 1445 ہجری میں کربلا مولا میں ہے, مولا کو سلام کیجیے. ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وآل محمد وآل. سلام یا حسین, لبیک یا حسین, سلام عباس مولا, لبیک عباس مولا, سلام سادات کربلا, سلام محمد وآل محمد وآل. یا حسین, ہمیں کربلا بلا ہم آپ کو بہت پسند کرتے ہیں. آرزو ہے مائی کہ آپ کا روزہ ہمارے سامنے ہو, کبھی نو کا شبی جو ہائے لبیک یا حسین, ہائے مظلوم یا حسین, ہائے مظلوم بی بی زینب سلام علیہ سعادت کربلا. شکریہ فردوس دعا میں. سلامت رہے مولا, آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. سلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حضور, آج یکم محرم ہے, آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے, اپنے مولا کو سلام پیش کیجیے. بسم اللہ الرحمن. سلام اللہ وسلام ملائکۃ المقربین انبیاء المرسلین وعباد الصالحین وجمیع الشہداء والصدیقین علیک یا ابن رسول کریم علیک یا ابن امیر المومنین علیک یا ابن فاطمہ سید النساء العالمین اللهم كل أوليك وتتر ابن الحسن صلواتك عليه وعلى عباه وحاذه الساعة وكل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإنا حتى تسكنه ورزقا وأن تمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأجل آل محمد يا رب محمد وعلى محمد. صل على محمد وعلى آل محمد اجل فرض قائم آل محمد یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن فاطمہ سیدۃ النساء العالمین. فلان اللہ امتن اسست اساس الظلم والجور علیکم اہل البیت, فلان اللہ امتن دفعتکم ام مقامکم وازالتکم ام مراتبکم اللتی رتبکم اللہ فیہا, فلان اللہ امتن قتلتکم, فلان اللہ الممہدین لہم بالتمکین من قتالکم قریتو اللہ علیکم منہم ومن اشیائہم واتبائہم. اللہم اللہ نوال ظالم الظلم حق محمد والآل محمد واخری تابعہ اللہ علا ذالک. اللہم اللہ نا صحابت اللہ جادت الحسین علیہ السلام شایات و بایات و حتابات علا قتل اللہم اللہ نہم جمیع. السلام علیکہ یا ابا عبداللہ وعلی الارواح اللتی حلت بفنائک علیکم منی سلام اللہ ابدا ما بکیت وبکی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ الاخر اللہ دی منی دی زیارتکم. السلام علی الحسین ولا آل ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین. اللہم
أنت أول ظالم بالله مني وابدأ به أولا ثم اللان الثانية والثالثة والرابع اللهم اللان يزيد خامسة واللان بيد الله ابن زياد وابن مرجان وعمر ابن سالم وشمرن وعلى أبي سفيان وعلى زياد وعلى مروان على يوم القيامة اللهم لك الحمد وحمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله العظيم رزقي اللهم ارزقني زيارة الحسين عليه السلام في الدنيا وشفاعة الحسين عليه السلام يوم الورود وثبت لي قدم صدقا عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام بأبي أنت وأمي يا سيدي لقد أزم مصابي بك فاصل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ساري ماما من منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله اللهم اجعل عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة جزاكم الله خير سلامت رہے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور آپ کے اس خلوص کو بارگاہ ملکوتی حضرت سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام میں شرف قبولیت بخشے انشاءاللہ سلامت رہیے مولا آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے ہمارے ساتھ موجود ہے کبیر محمد علی سوراہیو اور سیدہ جی اور کاظمی سید حسین انجم صاحب التماس دعا کا حکم ہے اور ان کے علاوہ دیگر جو مومنین ہمارے ساتھ اس محفل نور میں شریک ہے مولا سب دو کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے اس وقت جو مومنین ہمارے ساتھ موجود ہے اور خصوصاً مولا حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اظہار عقیدت پیش کر رہے ہیں مولا تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے مخصوصاً نہایت ہی ایک ایسا موقع ہے کہ جہاں اسے بڑھ کر ہمارے لیے کوئی موقع یقیناً نہیں ہو سکتا مولا سب مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے تمام مومنین کے لیے دعا گو ہے جی اس وقت جو مومنین ہم سے التماس دعا کا حکم کر رہے ہیں غلام محمد صاحب ہے کبیر محمد علی سوراہیو صاحب اور دیگر مومنین جو اس عظیم مناسبت پر ہمارے ساتھ موجود ہے تمام مومنین کے لیے دعا گو ہیں مولا سب مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ خود اس مہینے کے بارے میں کہ جہاں بہت سارے روایات موجود ہے مخصوصاً اس مہینے کے آداب میں سے ایک ادب کا تقاضا یہ ہے کہ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مصائب کو یاد کریں اور گریہ کریں جہاں جو مومنین بہرحال صاحب استطاعت ہے یقیناً ان کی کوشش ہونی چاہیے کہ عزاداری سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کو برگزار کرے اور مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جتنا ہو سکے گریہ اور عزاداری کا پروگرام رکھا جائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ آداب ماہ محرم الحرام میں سے ہے کہ کوشش کرنی چاہیے کہ عزاداری حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں سلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام علیکم جی نیٹ کے کنیکشن کی وجہ سے میں زیادہ آپ لوگوں کے جواب نہیں دے سکتا
اور ابھی ابھی تک نہیں دے پا رہا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کے جو بھی بہرحال مومنین سلام کرنا چاہے ان کو جواب دے سکے, لیکن ظاہر ہے کہ کنیکشن کے کچھ مسائل ہے. مولا سب مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ہمارے ساتھ موجود ہے کمیل سید حسین انجم صاحب, اور ان کے علاوہ منظور صاحب ہے, اور فاطمہ بتول صاحبہ, اور ان کے علاوہ مسرت سومرو صاحبہ, اور کبیر محمد علی صاحب. اللہ ان تمام مومنین کے شرعی حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور حسیب حسن صاحب ہے, اور تعزیت امام ماہ محرم الحرام کے عنوان سے تعزیت پیش کر رہے ہیں. مولا ان کی خلوص کو قبول فرمائے. شبیر حسین صاحب ہے اور فاطمہ بتول صاحبہ ہے. مولا ان تمام مومنین کے شرعی حوائج کو قبول اور منظور فرمائے, اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور ان کے علاوہ عارفہ تالپور صاحبہ ہے, اور ایم ڈی عثمان صاحب ہے, سیدہ جی ہے, منظور صاحب ہے, اور دیگر مومنین ہمارے ساتھ موجود ہے. تمام مومنین کی مولا دعاؤں کو قبول اور منظور فرمائے انشاءاللہ. آداب محرم الحرام, زیادہ سے زیادہ مولا پر گریہ کرنا, اور ان کے علاوہ مخصوصاً انسان جو ہے ان ایام میں زیادہ سے زیادہ محزون رہنے کی کوشش کرے, اور حزن بھی اس طریقے سے ہو کہ اگر انسان دوسرے لوگ دیکھے تو ان کو کم از کم یہ اندازہ ہو جائے کہ یہ محب اہل بیت علیہ السلام ہے. کچھ مومنین کے لیے التماس دعا کا حکم بھی ہے. مرحوم ممتاز علی سوراہیو, اور مرحوم غلام زہرہ سوراہیو, اور شکیل احمد سوراہیو, اور مرحوم فضل محمد سوراہیو, اور انیس بنت فضل محمد, اور ان کے علاوہ مرحوم رشید سوراہیو, اور ان کے علاوہ دیگر جو ان کے مرحومین ہیں, مولا غری کے رحمت فرمائے. اور سب سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ ان کے لیے تلاوت کرے, اور اپنے خود کے مرحومین کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے. شاہ قاسم صاحب ہے, شبیر حسین صاحب ہیں, التماس دعا کا حکم ہے, اور علی بنگش صاحب ہے, اور ان کے علاوہ عارفہ تالپور صاحبہ اور ان کی فیملی جس میں سے شامل ہے قمر النساء, اور فیصل فیاض عارفین, اور اکبر, اور پوری فیملی. مولا سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور ان کے علاوہ کبیر محمد علی سوراہیو صاحب, اور منظور صاحب, علی بنگش صاحب ہے, فاطمہ بتول صاحبہ ہے, شاہ قاسم صاحب ہے. اللہ ان تمام جو بھی ان مومنین کے حوائج ہے, مولا سب کے حوائج کو قبول اور منظور فرمائے, اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. سب مومنین کے لیے دعا گو ہے. مولا سب کے حوائج کو برآوردہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج مولا شروع ہو گیا آج ویسے. جی جی
بس میں آئی ہوں بس قبلہ میں آئی ہوں میں آئی ہوں ہفتے کو آئی یہ ہفتے کو سالہ قبلہ انشاءاللہ انشاءاللہ مولا آپ کو جلد از جلد بلائے اور آپ کے فیملی کو مولا سلامت رکھے جو بھی آپ کی شرعی حوائج ہے حوائج کو بڑا اور دفرمائے دو کو میں آئی ہوں قبل آئی سالہ میں آئی قبل آئی دو کو آئی ہوں میں آنکھوں میں مینے ہیں آنکھوں میں مینے ہیں قبل آئی جی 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 انشاءاللہ سلامت رہے اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے مولا کے حفظ و امان میں رہے السلام علیکم و رحمۃ اللہ علیکم جی بسم اللہ فرمائے مولا کو سلام کیجیے السلام السلام علی الحسین و علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ یا عباد اللہ السلام علیکم یا وکیت اللہ السلام علیکم یا منتقم کرب و بلا السلام علیکم یا امام زمانہ السلام علیکم یا ساقی کوثر السلام علیکم یا ساقی لطش السلام علیکم یا ابو الفضل عباس السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم السلام علیکم یا سالار کاروان السلام علیکم یا امام سجاد السلام علیکم یا اہل بیت علیہ السلام السلام علیکم شہیدان کربلا اسیران کربلا کوفہ و شام السلام علیکم شہزادی اکازادی بی بی زینب سلام اللہ علیہا السلام علیکم یا اولاد علی و بطول السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ رب کریم رب رحیم تیری بارگاہ الہی میں التجا ہے آل محمد کا وسیلہ تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں میرے سب سے پہلے اہل بیت علیہ السلام کی تعزیت امام زمانہ کو پیش کرتے ہیں امام زمانہ آپ کو واسطہ اپنے جد امام حسین کا ان کے صدقے سے ان کے وسیلے آپ کی بارگاہ الہی میں التجا کرتے ہیں عباس کو صحت دے زندگی دے طولانی عمر دے ان کو کامیابی عطا کر زندگی کے ہر شعبے میں ان کو کامیابی اور کامرانی عطا کر رب کریم ان کے پیروں میں کبھی کانٹا بھی نہ چبھے آل محمد صدقے ان کو طولانی عمر عطا کرے مولا عباس آپ کا شکریہ اور مولا عباس آپ جانتے ہیں میں آپ کا شکریہ کس لیے ادا کر رہی ہوں مولا عباس آپ کا لاکھوں بار شکریہ جتنا شکریہ ادا کروں آپ کا مولا عباس اتنا کم ہے میرے مولا میرے آقا آپ کا بہت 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 شکریہ میرے مولا آپ کا کروڑوں بار شکریہ مولا عباس آپ سے التجا ہے بس سید عباس کو اپنا نظر و کرم کریں اپنے فضل و کرم کریں ان کو صحت دے زندگی دے طولانی عمر دے اور اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا آمین ثم آمین الہی آمین مولا آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بسم اللہ یکم محرم کی رات ہے اپنے مولا کو سلام کیجیے السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین السلام علیکم یا ابن رسول اللہ السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الوسیین السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین السلام علیکم یا ابو الفضل العباس السلام علیکم یا صاحب الرسوا الزمان الامان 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 من فتنۃ الزمان السلام علیکم یا اہل البیت النبوت و مؤلن الرسالت پروردگارہ تمام تعریفیں تیرے لیے درود اور سلام محمد و آل محمد کی ذات اقدس پر ہاں خاک در پاک امام ازلی ہوں ناز اس پہ ہے کہ میں مداح حسین ابن علی ہوں پروردگارہ واسطہ محمد و آل محمد کا پردے میں بیٹھے امام کو خون رونے والے امام کو امام زمانہ کو جلد از جلد ظہور عطا فرما الہی آمین مجھے بس مولا امام حسین علیہ السلام کا کی تعزیت پیش کرنے امام زمانہ کی بارگاہ میں بھائی مرثیہ پیش کروں گی مولا امام زمانہ کی بارگاہ میں پروردگار سے دعا کروں گی مولا حسین کو وسیلہ بنا کے کہ پروردگار جلد از جلد یوسف زہرا کو اس میں ظہور عطا فرما الہی آمین اللہم الہی آمین محمد علی محمد عجل فرجہم اے چاند محرم کے نہ آنا مدینے میں اللہ پھر حشر بتا ہوگا زہرا کے دفینے میں اللہ یاد آئے گی صبرا کو اکبر کبھی کبرا کی شبیر کی اصغر کی اور بالی سکینہ کی ہو جائے گی صبرا کو مشکل بڑی جینے میں زینب تجھے دیکھے گی اور روئے گی بھائی کو یاد آئے گی مقدل کی بھائی کی فدائی کو مارے گئے سرور تھے اسی مہینے میں اللہ
ہو جائے مادر کہیں غازی کی، اے چاند نکلنا کہ ایک ماں ہے بہت روتی، یاد آتا اسے بیٹھن تیرے رہنے میں، لیلا کو خیالوں میں اوپر نظر آئیں گے، دیوار میں در در میں دل بڑھ نظر آئیں گے، آئیں گے مگر آنسو آنکھوں کے نگینے میں، اے چاند تیرا چہرہ سگرا نہ کہیں دیکھے، مر جائے گی وہ دکھیا بس جا کہیں جا کے، اللہ مر جائے گی بہنا یادوں کے سفینے میں، پانی میں تیرا چہرہ جس وقت نظر آتا ہے، سجاد کی آنکھوں میں خون جگر آتا ہے، تکلیف بہت ہوتی ہے پانی کو بھی پینے میں، اللہم اجل ولی الفرج، اللہم اجل ولی الفرج، اللہم ارزقنی زیارت الحسین یا شفاعت الحسین فی الاخرہ. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. شاہ قاسم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، شابانہ زیدی صاحبہ ہے، شبیر حسین صاحب ہے، فاطمہ بتول صاحبہ ہے، اور کبیر محمد علی سوراہیو صاحب ہے، زوار سید سکندر کاظمی صاحب ہے، اور ان کے علاوہ ایانا خان صاحبہ ہے، اور کامران علی صاحب ہے، زینب بتول میمن صاحبہ ہے، اور ان کے علاوہ آنیہ خان صاحبہ ہے، اور شاہ قاسم صاحب. مولا ان تمام مومنین کے شرعی حوائج کو برآوردہ فرمائے، اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم یا سلامت رہے مولا، آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. زیارت حضرت امام حسین علیہ السلام والسلام، جو کہ مومن کی ایمان میں سے، اور اس وقت آپ بین الحرمین کے لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں. مولا سب کی جو بھی شرعی دعائیں ہیں، مولا دعاؤں کو مستجاب فرمائے. غم کے عالم میں یہاں زائرین حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام والسلام، جنہوں نے ایک دفعہ پھر جو ہے وہ عزائے سید شہداء میں اقدام کر لیا ہے، تصمیم اٹھا لیا ہے. ہر مومن جو ہے وہ آزاداری کے لیے بالکل جو ہے وہ آمادہ ہے، اور یہی دعا ہے ہماری کہ ہمارے وقت کے امام حضرت حجت دوران حضرت صاحب الزمان اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف ظہور فرمائے. جس طریقے سے ہم نے سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز پہ لبیک کہا ہے، اسی طریقے سے اپنے وقت کے امام حضرت امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے، در حقیقت یہ وہی آواز ہے جو امام حسین علیہ السلام کی آواز ہے، یقیناً ہم جو ہے وہ تیار ہے، اور یہ عہد ہے ہماری، اور یہ عہد اور پیمان مومنین نے کر لیا کہ آج جس طریقے سے ہم آزائے سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے آمادہ ہے، اسی طریقے سے ہم ظہور کے لیے بھی انشاءاللہ آمادگی کریں گے. اور ان لوگوں سے ہماری جنگ ہے کہ جس سے سید شہداء علیہ السلام کی جنگ رہی، اور ان لوگوں سے ہماری صلح ہے کہ جو سید شہداء علیہ السلام کے ساتھ جن کی صلح رہی. یہ کربلا اور حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام محض فقط کسی جذبے کے تحت نہیں، بلکہ یہ عقیدہ ہے، اور اس پر جو ہے امام نے کامل ہم رکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم. بسم اللہ فرمائے، آپ کی آواز کربلا مولا میں گونج رہی ہے، مولا کو سلام کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا ہمارا بھی نام ضرور اپنے
جی مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور انشاءاللہ آپ کو جلد از جلد زیارت حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام آنے کی توفیق حاصل ہو جائے، سلامت رہیے۔ اور علی زین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، اور ان کے علاوہ حسین احمد حشمتی صاحب ہے، التماس دعا کا حکم ہے، اور ان کے علاوہ آنیہ خان صاحبہ ہے، اور دیگر مومنین حسین احمد حشمتی صاحب، اللہ ان تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ جی، اور ان کے علاوہ دیگر مومنین میں سے نازف مرزا صاحب ہے، شبیر حسین صاحب ہے، اور علی بنگش صاحب ہے، اور علی زین صاحب جو کہ التماس دعا کا حکم دے رہے ہیں، مسرت سومرو صاحبہ، اور شاہ قاسم صاحب ہے، اور ان کے علاوہ حسین احمد حشمتی صاحب ہے، زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے آنا چاہتے ہیں۔ مولا ان کی، ان مومنین کے جو بھی شرعی حوائج ہے، سب کی دعاؤں کو قبول اور مستجاب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے۔ اشعار مولا کی خدمت میں۔ جی ذہن نصیب، بسم اللہ فرمائیں۔ حیو الناس دل حیدر قرار ہوں میں، سب میرے سامنے مجبور ہیں مختار ہوں میں۔ اللہ سرما صف شکن غازی و جرار ہوں میں، عالم زر سے کسی فوج کا سلار ہوں میں۔ واہ واہ واہ، اسد اللہ کا آکاس مجھے کہتے ہیں، شہر ہوں اس لیے باس مجھے کہتے ہیں۔ واہ سبحان اللہ، بے شک امتحان صبر کا ہے، خود کو سنبھالو عباس، وارث نو کی کشتی کو بچا لو عباس۔ واہ، غیث کو صبر کے آئین میں ڈھالو عباس، قبضہ تیغ سے نظروں کو ہٹا لو عباس۔ ماشاءاللہ، غازی آج میں اذن وقع دینے پہ مقدور نہیں، ذات واجب کو قیامت ابھی منظور نہیں۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی ایک آخری اشعار پیش کرنا چاہوں گا۔ بسم اللہ فرمائے۔ اتنا غم حسین نے احساس کر دیا، میں سو گیا ضمیر میرا جاگتا رہا، کعبے کے سر پہ سایہ کرب و بلا رہا، میرا حسین محسن دین خدا رہا۔ کعبے کے سر پہ سایہ کرب و بلا رہا، میرا حسین محسن دین خدا رہا۔ آب روا کا تارا نفس ٹوٹتا رہا، دریا پہ مطمئن کوئی پیاسا کھڑا رہا۔ واہ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ چلو میں نہرے لب پہ وقار وفا رہا، چلو میں نہرے لب پہ وقار وفا رہا، قربت کے باوجود بڑا فاصلہ رہا۔ اتنا غم حسین نے احساس کر دیا، میں سو گیا ضمیر میرا جاگتا رہا۔ مشکیزہ بھر کے پلٹا ہے جب سے علی کا شعر، دریا ہی جانتا ہے کہ دریا میں کیا رہا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ماتم حسین بہت سلامت رہے، اللہ آپ کی دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ بہت ہی خوبصورت اشعار، مولا آپ کو اپنے زمان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی السلام علیکم۔ محمد رضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، نور فاطمہ صاحبہ ہے، اور سیدہ جی ہے، اور حسین احمد حشمتی صاحب ہے، اور ان کے علاوہ کبیر محمد علی صاحب ہے، آنیہ خان صاحبہ ہے، شاہ قاسم صاحب ہے، اور ان کے علاوہ دیگر مومنین میں ہمارے ساتھ موجود ہے فاطمہ بطول صاحبہ ہے، شبیر حسین صاحب ہے، وسیم عباس صاحب ہے، اور ان کے علاوہ سید سبحان صاحب ہے، اور
اللہ ان تمام مومنین کی شرعی دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ اور سب کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ فرمائے, اپنے مولا کو سلام کیجیے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليك يا ابا عبد الحسين, السلام عليك يا ابن رسول الله, السلام عليك يا ابن امير المؤمنين سيد الواقعين, السلام عليك يا ابن فاطمه الزهراء سيد النساء العالمين, السلام عليك يا ابو الفضل العباس عليه السلام, السلام عليك يا صاحب الاسر والزمان الامان الامان الامان, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين عليه السلام, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اے میرے مولا, اے میرے آقا حسین, آپ کی بارگاہ میں مولا اپنا سلام پیش کرتے ہیں. مولا میرا, ہمارا سلام قبول کیجیے. میرے مظلوم امام, ہائے میرا مظلوم امام, مولا آپ کے ایام کے دن شروع ہو گئے مولا, کیا مولا آپ کی بارگاہ میں, مولا آپ کی بارگاہ میں چند اشعار قیام کے حوالے سے پیش کرنا چاہتی ہوں بھائی. جی بسم اللہ. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سورہ کو رلاتا ہے یہ چاند محرم کا, جب سامنے آتا ہے یہ چاند محرم کا, ہم صورت زہرا سے بھائی کے بچھڑنے کی, خاتون قیامت کے گھر بار بار اجڑنے کی, خدا سناتا ہے یہ چاند محرم کا, کاٹا ہے گلا لوگوں سہروز کے پیاسے کا, پامال ہوا لاشا احمد کے نواسے کا, ہر ایک کو بتاتا ہے یہ تصویر دکھاتا ہے احمد کی جوانی کی, ہر شخص کو دنیا میں کربل کی کہانی کی تفسیر بتاتا ہے محرم کا, کربل کی زیارت کو جو آنکھ ترستی تھی, شبیر تیرے غم میں جو آنکھ برستی تھی, اس آنکھ کو بہاتا ہے یہ چاند محرم کا, عمران کو, شبر کو, خاتون قیامت کو, حیدر کی قسم, حیدر کی قسم مظہر سرکار رسالت کو, تربت میں رلاتا ہے یہ چاند محرم کا. مولا امام زمانہ کے ظہور میں جلد سے جلد تاجیب فرما دے. اللہم اجل ولی کے قلب فرج, اللہم اجل ولی کے قلب فرج. بھائی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جی مولا سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ. جی بسم اللہ فرمائے. آپ کی آواز یکم محرم کربلا مقدسہ میں گونج رہی ہے, مولا کو سلام کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیل, السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہرا سید النساء العالمین, السلام علیکم یا ابو الفضل عباس یا ابن امیر المومنین, السلام علیکم یا صاحب الاسر و زمان الامان الامان الامان, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں رسول اللہ کو, مولا مشکل کشا کو, امام زمانہ کو, اور حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کو, حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کا پرسہ پیش کرتی ہوں, مولا عباس کی شہادت کا پرسہ پیش کرتی ہوں. مولا میرے اس پرسے کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائیں. یا امام حسین علیہ السلام, یا مولا حسین, مجھے اس نے زیارت فرمائے. مولا مجھے کربلا اربعین پہ ضرور بلائیے گا. مولا مجھے آج کے دن میں دعا کرتی ہوں, مولا مجھے اربعین پہ ضرور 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 بلائیے گا. میرا لاکھوں کروڑ دور دور سلام اللہم صلی اللہ محمد وال محمد, اور حضرت امام حسین کے قاتلوں پہ لعنت بے شمار بے شمار. مولا سلامت رکھے آپ کو, اللہ آپ کو, آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور زیارت اربعین آپ کو نصیب فرمائے. سلامت رہیے مولا کے, جو بھی مومنین مولا کے مخلص ہیں, وفادار ہے, مولا ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی باجی بسم اللہ فرمائے, مولا کو سلام کیجیے, یکم محرم ہے. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیکم یا نور اللہ, السلام علیکم یا امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام, السلام علیکم یا حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ, السلام علیکم یا حضرت امام حسن علیہ السلام, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا سید الشہداء, السلام علیکم یا حضرت ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام, السلام علیکم یا حضرت ابو الفضل عباس علیہ السلام, السلام علیکم یا بی بی زینب سلام اللہ علیہ, السلام علیکم یا شہداء کربلا,
اس ماہ محرم کے ایام پر میں لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیش کرنا چاہتی ہوں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی پاک ذات اقدس پر اور تمام شہداء کربلا کی پاک ان پاک ہستیوں پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیش کرنا چاہتی ہوں اور یہ نذرانہ عقیدت کرنا چاہتی ہوں. جی بسم اللہ. نذرانہ عقیدت. بسم اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا, ستم کے بعد بھی کچھ حاصل جفا نہ ملا. سر حسین ملا ہے یزید کو لیکن شکست یہ ہے کہ پھر بھی جھکا ہوا نہ ملا. اللہ. تڑپے نہ کیسے آج بھی دشمن بتول کے, تڑپے نہ کیسے آج بھی دشمن بتول کے, اٹکی ہوئی گلے میں فدا کی کھجور ہے. آنکھوں کے ساحلوں پر اشکوں کا ایک ہجوم, آنکھوں کے ساحلوں پر اشکوں کا ایک ہجوم, شاید غم حسین کا موسم قریب ہے. بے شک. دل روئے گا, رات روئے گی, ہر مومن کی ذات پاک روئے گی جب بھی محرم کا نظر آئے گا چاند, غم حسین میں ساری کائنات روئے گی. بے شک. خنجر تر حسین ہے, تیروں کی جھڑی ہے, ایسی نماز کس نے زمانے میں پڑھی ہے. اللہ اللہ. کے لیے جان دینے کی جو رسم چلی ہے, اس رسم کا بانی کی حسین ابن علی ہے. سلامت رہے. مولا آپ کے اس پرسے کو قبول اور منظور فرمائے اور انشاءاللہ آپ کو کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. سلامت رہے مولا کے زمان میں رہے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی بسم اللہ. یکم محرم ہے, آپ کی آواز کربلا مولا میں گونج رہی ہے, اپنے مولا کو سلام کیجیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا عبد الحسین, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ, السلام علیکم یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوسیم, السلام علیکم یا فاطمہ سیدات النساء العالمین. مولا میں اذن زیارہ نصیب کیجیے. ہم بہت گناہگار ہیں, بہت گستاخ ہیں ہماری غلطیاں, گناہ معاف کر دیجیے. السلام علیکم ابو فضل العباس. مولا آپ زائرین کی لسٹ تیار کرتے ہیں, زائرین میں ہمارا نام لکھ دیجیے. السلام علیکم یا صاحب الزمان, السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمان, السلام علیکم یا شریک القرآن, السلام علیکم یا مولانا صاحب الاسر والزمان, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا ہم جو جو مومن مسلمان جہاں جہاں پہ ہیں, ہماری دلی خواہش ہے کہ ہمیں اپنا آپ ہمیں اپنی زیارت کا شرف دیجیے. ہماری دعا کو قبول کر لیجیے. جو جو مومن مسلمان بہن بھائی پریشان ہیں, ان کی پریشانیوں کو حل کر دیجیے. احسان علی, فرمان علی, عمران علی, غفام علی, ان کی جو بھی نیک خواہشات حاجات ہیں ان کو قبول و منظور کیجیے. نسیم بی بی کو شفا کلی عطا کیجیے, وہ بیمار ہیں, بیمار کربلا کے صدقے مولا ان کو شفا عطا کیجیے. مولا ان سب کو جو جو عزیز و قارب ہیں ان کی جو جو خواہشات ہیں, نیک حاجات ہیں, وہ قبول و منظور کیجیے. اور میرے بھائی بیمار ہیں, ان کو شفا کلی عطا کیجیے. اللہ پاک آپ کو اجر عظیم دے. آپ مولا کی زیارت کرواتے ہیں, اللہ پاک آپ کو کوئی پریشانی کوئی بھی زندگی میں اس طرح کا سامنا نہ کرنا پڑے. الہی امین. مولا آپ کو سلامت رکھے. شکر گزار ہے آپ کے مولا, آپ کی جو بھی شرعی حوائج ہے قبول اور منظور فرمائے اور آپ کو آزاداران حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام میں قرار دے انشاءاللہ. بہت سارے مومنین جو کہ دعا کے لیے فرماتے ہیں, ان میں سے ایک مومن نے میسج کیا ہے کہ ان کے کچھ سائل وزیر حسین چنا صاحب, منظور حسین چنا صاحب اور رضا علی چنا صاحب اور ثنا علی چنا صاحب, صدا علی چنا صاحب اور شفا علی چنا صاحب اور وفا علی چنا صاحب اور سخا علی چنا صاحب, ان سب کے لیے التماس دعا کا حکم دیا گیا ہے. مولا ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان سب کو جو بھی ان کے شرعی حوائج ہے حوائج کو قبول اور منظور فرمائے. دیگر مومنین بھی اگر ہمارے ساتھ رابطے میں رہنا چاہتے ہیں تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے اسکرین پر اس وقت آپ کیو آر
سسٹم کو دیکھ سکتے ہیں، جس سے آپ ڈائریکٹلی اس کو سکین کر کے ہمارے واٹس ایپ صفحے پر جا سکتے ہیں، یا ہمارے دیے گئے اسکرین پر نمبر جو ہے اس کو سیو کر کے میسج کریں اور ہمارے ساتھ رابطے میں رہے. کربلا مولا سے مولا آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام جی، بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا مولا میں گونج رہی ہے، اپنے مولا کو سلام کیجیے. السلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیک یا اولاد الحسین، السلام علیک یا اصحاب الحسین، السلام علیک یا انصار الحسین، السلام علیک یا مولا ابا الفضل العباس، السلام علیک یا مولا علی اکبر، السلام علیک یا مولا علی اصغر، السلام علیک جمیع شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. مولا کی بارگاہ میں چند الفاظ کلام کی صورت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. جی ذہن نصیب، بسم اللہ فرمائیں، ارشاد فرمائیں. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. مشک بازو سے گری اللہ نہ رہا شیر جری، اے خدا غازی میرا اللہ. مشک بازو سے گری نہ رہا شیر جری، اے خدا غازی میرا اللہ. ہوبہو جیسے علی اور دعا فاطمہ کی، ناز پنجتن کا وہ تھا، قمر ہاشم کا وہی، بھائی شبیر کا تھا، سایہ ہمشیر کا تھا، رہ گیا رن میں کہیں، اے خدا غازی میرا. اللہ اکبر. بازو سے گری نہ رہا شیر جری، اے خدا غازی میرا. سن کے سلامت رہے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے. وقت ہمارا انتہا پر پہنچ چکا ہے، انشاءاللہ العزیز کل بھی آپ کے حاضر خدمت رہیں گے. اور آپ کی ایک ذمہ داری جو میں بار بار آپ کو یاد دلاتا رہتا ہوں، ہمارے اس پروگرامز کو شیئر کریں تاکہ دوسرے مومنین بھی اس میں شرکت کر سکے. مولا آپ سب مومنین کی شرعی حوائج کو برآوردہ فرمائے اور آپ ہم سب کو آزاداران حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں قرار دے، سب کی دل حوائج کو برآوردہ فرمائے. اور انشاءاللہ ہمارے وقت کے امام حضرت بقیت اللہ العظام امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ شریف کے ظہور میں تاجیل فرمائے. اور آخر میں دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم عجل لولیک الفرج.